ختمِ نبوت سے انکار، جہاد کی مخالفت، قرآن کریم کی عبارت اور مفہوم میں من گھڑت رد و بدل اور مقدس اسلامی شخصیات کی تضحیک جیسے جرائم کی بنیاد پر دین اسلام کے تمام مستند مسالک کی طرف سے متفقہ طور پر کافر قرار دیے جانے کے باوجود قادیانی فتنہ اپنے من گھڑت مذہب کے لیے ڈٹائی سے اسلام کا نام استعمال کیے جا رہا ہے، جبکہ اس گروہ کی طرف سے اپنے مذہب کے بانی مرزا غلام احمد قادیانی کی طرف سے تحریف کا نشانہ بنائے جانے والے من گھڑت مذہبی نسخے کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوششیں بھی گزشتہ 7 اشرو سے مسلسل جاری ہیں۔ دنیا بھر میں اسمارٹ فون کی غیر معمولی مقبولیت اور موبائل اپلیکیشنز کی بھرمار کے پیش نظر مرزائی گروہ اب نئے جوش و خروش سے اپنے پیشوا کی تحریف کردہ کتاب کو دنیا بھر میں پھیلانے میں جٹ گیا ہے۔ اس مقصد کے لیے اس نسخے اور اس کے انگریزی ترجمے پر مشتمل موبائل اپلیکیشنز تیار کی گئی ہیں۔ مرزائی ٹولے کی آفیشیل ویب سائٹ www.alislam.org کی جانب سے پیش کردہ دی ہولی قرآن عربک ٹیکسٹ اینڈ انگلش ٹرانسلیشن کے عنوان کی حامل ان اپلیکیشنز کی 2 اقسام تیار کی گئی ہیں۔ ان میں ایک ایپل کمپنی کے آئی فون میں استعمال کے لیے ہے جو اس کمپنی کے ایپ سٹور آئی ٹیونز پر موجود ہے، جبکہ انڈرائیڈ فون سیٹس پر استعمال کے لیے گوگل پلے نامی ایپ سٹور پر بھی دستیاب ہے۔ اسی طرح آئی فون کے علاوہ یہ ایپل کمپنی کے ٹیبلٹ آئی پیڈ پر بھی دستیاب ہیں۔ ان اپلیکیشنز میں موجود نسخہ وہی تحریف شدہ نسخہ ہے جس کا انگریزی ترجمہ مرزا غلام احمد قادیانی کے خاص کارندے مولوی شیر احمد نے 1940 کی دہائی میں کیا تھا۔ دوسری طرف www.alislam.org کا سب سے تباہ کن حربہ اور مہلک ترین ہتھیار احمدیہ مسلم ٹیلی ویژن نامی موبائل ایپ ہے، جس کے ذریعے اس گروہ کے افراد دنیا کے کسی بھی حصے میں اپنے اسمارٹ فون پر دن کے 24 گھنٹے اپنی مذہبی ٹی وی نشریات دیکھ اور سن سکتے ہیں، جس کا بیشتر حصہ ان کے خلیفہ کی حالیہ اور سابقہ مصروفیات اور تقریروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایسی ہر تقریر کے ساتھ مختلف زبانوں میں ترجمہ بھی کیا جاتا ہے۔ ایپ استعمال کرنے والا اپنی مطلوبہ زبان کا انتخاب کرتا ہے جو تقریر کے ساتھ ساتھ سکرین پر چلتا بھی رہتا ہے۔ یہ اپلیکیشنز حقیقی دین اسلام کے پیروکار لیکن محدود معلومات رکھنے والے ایسے نوجوان مسلمانوں کے ایمان کے لیے سنگین خطرہ ہیں جو محض قرآن کریم سے اپنی فطری محبت کے تحت ہولی قرآن جیسے پرفریب نام والی یہ شیطانی ایپ بغیر کسی چھان بین کے اپنے موبائل فون میں ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں۔ اسی طرح انگریزی ترجمہ ساتھ ہونے کی وجہ سے یہ اردو اور دیگر مقامی زبانوں سے خاطر خواہ واقفیت نہ رکھنے والے انگریزی دان افراد کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے پرفریب حربہ ہے۔ دینی ماہرین کے مطابق مرزائی فتنے کی اس خطرناک سازش سے تمام مسلمانوں بالخصوص نوجوان نسل کو خبردار کرنا اور قادیانیوں کی سازشوں کو بے نقاب کرنا از حد ضروری ہے تاکہ مسلمانوں کا ایمان محفوظ رہ سکے۔ ایمان کی کرن، ہدایت کی شمع، رسالہ خدا۔